देखती आंखों सुनते कानों को, सफरी बस्तवी का आदमी। नदीम तरीन साहब मेरे साथ हैं, मैं इस वक्त रियाद में हूँ। नदीम तरीन साहब का जब जिक्र होता है हिंदुस्तान में तो अलीगढ़ में बहुत ज्यादा जिक्र सुनने में आता है। दिल्ली की महफिलों में आपका जिक्र होता है। अलीगढ़ से निकल करके पढ़ करके यहाँ पर आप आए। मैंने अलीगढ़ से 1979 में सिविल इंजीनियरिंग किया था, बीएससी सिविल इंजीनियरिंग, और उसके बाद फिर 6 महीने मैं एमएससी इंजीनियरिंग कर रहा था वहाँ। उसी बीच फिर जॉब मिल गया दिल्ली में म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में, वाटर सप्लाई एंड सीवेज डिस्पोजल अंडरटेकिंग में। तो 6 महीने मैं वहाँ रहा और एंड ऑफ 1980 में मैं यहाँ सऊदी अरब आ गया था। तो सिंस 1980 आई एम हियर। 44 साल पहले का सऊदी अरब और आज हम 2024 में खड़े हैं, क्या फर्क पाते हैं? नहीं, उस वक्त जो है सऊदी अरब में वाइट कॉलर जॉब्स में इंडियंस इतने नहीं थे। ब्लू कॉलर जॉब्स के लिए इंडिया पहचाना जाता था जी। और जाहिर है खुद सऊदी अरब में डेवलपमेंट उस वक्त हो रहा था। हमारे यहाँ से इंडिया से ज्यादा बेहतर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम और रोड्स और सारी चीजें थी, क्योंकि इंडिया तो बहुत ही ज्यादा उस जमाने में पीछे था। और हमारे यहाँ जो रोड सिस्टम खासतौर पे और ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम वो अच्छा नहीं था। और इंडिया अभी इतना ओपन नहीं हुआ था, लेकिन सऊदी अरबिया ओपन था। लेकिन फिर भी रियाद शहर जो है इटसेल्फ वो बहुत छोटा सा शहर था। पुराना एयरपोर्ट, पुराना एरिया, जो कि अब उससे 5 गुना 10 गुना बढ़ गया है। पॉपुलेशन भी थोड़ी सी थी। तो दूसरे इंग्लिश लोग नहीं जानते थे। अगर हमें बात करनी थी किसी से तो हमें अरबी सीखनी थी। तो हमने उस जमाने में, क्योंकि ड्राइंग्स भी और स्पेसिफिकेशन भी और हर चीज अरबिक में होती थी, जो हमारे स्पॉन्सर्स थे वो भी सब सिर्फ अरबी ही जानते थे। तो उस सबको अपने आप को एडजस्ट करने के लिए अरबिक सीखनी पड़ी। तो मैंने 1 साल में खूब अच्छी अरबी सीख ली थी, लिखना भी, पढ़ना भी और बोलना भी। तो अल्हम्दुलिल्लाह उससे मुझे काफी मदद मिली। और मैं उसके बाद से ही बस 1 साल तो मुझे ये सब समझने में लगा। और 1 साल के बाद फिर दूसरे साल में अपने आप को ज्यादा एस्टेब्लिश किया। तीसरे साल से फिर मैं इंडिपेंडेंटली एज ए प्रोजेक्ट मैनेजर काम करने लगा था। और उसी वक्त से मैं पहला इंडियन था जो अपनी कंपनी में आया था। 15-16 लोगों की कंपनी थी, उसमें मैं पहला इंडियन था। सर ये बताएं कि 44 साल एक लंबा अरसा है और इस सऊदी अरब जैसे मुल्क में आना, कि यहाँ पर बहुत तरह के बहुत ज्यादा इकोनॉमी यहाँ की ओपन नहीं थी, उसके दरमियान भी आपको यहाँ पर जॉब भी किया आपने और अपने आप को यहाँ पर इस्टेब्लिश किया। ये जो इस्टेब्लिशमेंट का ये सफर था, कितना मुश्किल और कितना आसान और कितना जद्दोजहद करनी पड़ी होगी आपको? नहीं, जद्दोजहद तो करनी पड़ी, लेकिन यहाँ लोग मेहनत को एडमायर करने वाले हैं। अच्छा। मेहनत को जो हमारे सऊदी पार्टनर्स थे या सऊदी स्पॉन्सर्स थे जिनके साथ मैं जॉब करता था, वो एडमायर करते थे। उन्होंने भांप लिया था कि ये शख्स जो है ये बहुत मेहनती है और ये कंपनी को ऊपर लेकर जाएगा। तो वही हुआ कि उन्होंने हमारे ऊपर ट्रस्ट किया, हमारी मेहनत के ऊपर, ईमानदारी के ऊपर ट्रस्ट किया, डिटर्मिनेशन के ऊपर ट्रस्ट किया। और फिर मशवरे से कंपनी जो है वो बराबर बढ़ती चली गई। और फिर इंडियंस को मैं लाया। सबसे पहले 1983 में मैंने लोगों को वहां से लाना शुरू किया। और देखते देखते हमारी कंपनी में 90% या 95% इंडियन, पाकिस्तानीज, बांग्लादेशीज, ये एशियंस थे और उनमें अक्सरियत इंडियंस की थी। और सबने बड़ी मेहनत से काम किया। मैं एज एन इन्वेस्टर, यहाँ जब नए रूल्स आए कि आप एज एन इन्वेस्टमेंट यहाँ अपनी कंपनी खोल सकते हैं, तो मेरी अपनी कंपनी थी। उसमें वो जो मैं जिनके साथ मैं काम करता था वो लोग मेरे पार्टनर्स थे। उनके साथ 10 साल तक वो पार्टनरशिप में काम किया। उसके बाद फिर उन्हीं के बेटे के साथ पार्टनरशिप में काम किया। अब तकरीबन 7 साल से इंडिपेंडेंटली मेरी अपनी कंपनी। जी। नदीम तरीन 44 साल पहले यहाँ आते हैं, लेकिन अपनी उस सरजमीन को लर्न करते हैं, अर्न करते हैं और रिटर्न भी करते हैं। असल में हम लोगों की जो तरबियत हुई, और खास तौर पे जो इंडियंस हैं, वो कल्चर और हमारा माहौल वहाँ का ऐसा है। फिर खास तौर पर हमारी जो अलीगढ़ में तालीम हुई, तरबियत हुई, तो हम लोगों को ये अंदाजा था कि हमारे फोरफादर्स ने कितनी ज्यादा मेहनत की है और किस तरीके से इस मुल्क को बनाया है, और किस तरीके से हमारे जो तालीमी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं वो किस तरीके से कायम हुए हैं, और कंट्री ने हमारे ऊपर कितना इन्वेस्ट किया है जी, और हमारे लिए तालीम के कितने अच्छे मौके फराहम किए हैं। हमारी ट्रेनिंग ऐसे माहौल में हुई, खासकर अलीगढ़ में। मैं एक मरतबा लेकर गया था यहाँ से एक डेलीगेशन को, तो मैंने उन्हें सर सैयद हॉल दिखाया, बताया कि देखिए ये एक कमरा है, इसके अंदर ये 4 चारपाइयाँ पड़ी हुई हैं
اور اسی کے نیچے لوٹا رکھا ہوا ہے اور یہ پلنگ ہے، بس یہ ہے سارا اثاثہ. تو جس کی ٹریننگ بغیر اے سی بغیر پنکھے کے اس ماحول میں اگر کوئی 5 سال تک یا 6 سال تک رہ لیا تو اس کے بعد وہ دنیا میں کہیں بھی چلا جائے اسے پیچھے ہٹنے کے لیے کیا ہے، اسے تو آگے ہی بڑھنا ہے بس. تو یہ ٹریننگ تھی وہاں کی کہ جس نے ہم لوگوں کو اتنا زیادہ محنتی بنایا. اور اس کے بعد پھر ہم نے آنے کے بعد یہاں پر اپنا وہی ماحول اور وہی کوشش کی کہ ہم بیک ہوم انڈینس کو سپورٹ کر سکیں اور ان کی مدد. بڑی اہم بات ہے کہ ہینڈ ہولڈنگ ایک بڑا اہم موقع ہوتا ہے جب آپ کسی لائق ہوں، عہدے پر ہوں، ذمہ داریوں پر ہوں اور آپ کچھ ارن اور اچیو کر چکے ہوں، تو اس وقت نیچے جو لوگ رہ جا رہے ہیں ان کو ہینڈ ہولڈ کر کے اوپر لانا. یہ ہینڈ ہولڈنگ کا جو پروسیس ہے اس کو کرتے ہوئے آپ کا ایکسپیرینس کیا رہا؟ کتنے ایسے لوگ تھے جو ندیم ترین کے ذریعے سے سعودی عرب میں آ کر کے دنیا جہان میں آ کر کے انہوں نے نوکریاں لی اور اپنی اسپیس کو ارن کیا؟ نہیں، الحمدللہ بہت لوگ، مجھے اللہ نے اتنی اپارچونیٹیز دی تھی کیونکہ میں انڈیپینڈنٹلی اتھرائز تھا یہ سب کرنے کا. تو یہ جسٹ خداداد چیز تھی کہ میں نے اس کو استعمال کیا اور اس کے بعد جس کو ہو سکا، میرے دوست، میرے رشتہ دار، میرے رشتہ داروں کے رشتہ دار، جاننے والے، دوستوں کے دوست، جو جس جگہ فٹ ہو سکتا تھا، میں نے اسی بات کو سمجھا کہ اگر آپ کسی کو جاب دے دیتے ہیں بجائے اس کے کہ آپ اس کی مدد خالی پیسے سے کر دیں، خاندان کے لوگوں کو بھی اگر کچھ پیسہ جاب دے تو وہ پیسہ تو کچھ دن میں ختم ہو جائے گا، لیکن اس کے لیے اگر آپ کوئی روزگار کا موقع مہیا کر دیں اور اس کے اندر اتنے ٹیلنٹس ہوتے ہیں کہ وہ لوگ، انہوں نے آ کے بہت محنت کی، ان لوگوں نے جو وہاں سے آئے تھے انہوں نے بہت محنت کی کیونکہ ظاہر ہے انہیں بھی سروائیو کرنا تھا. تو انہوں نے اس میں میری بھی مدد ہوئی، کمپنی کی بھی مدد ہوئی اور ملک کی بھی مدد ہوئی اور وہ خود بھی کھڑے ہو گئے. سعودی عرب نے 2030 کے لیے ایک ویژن دیا ہے اپنے ملک کو، اکنامک ایک طرح سے لبرلائزیشن کہہ سکتے ہیں، پالیسیز کے حوالے سے سب کے لیے اپنی باہیں وہ کھول رہا ہے، سب کو انوالو کر رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ ہم آنے والے 2030 تک دنیا میں ایک ڈیولپ کنٹری کے طور پر دیکھنا چاہتے ہیں اپنے آپ کو. اس میں ہم ہندوستانی، آپ جیسے جو لوگ ہیں، لیڈرز ہیں، وہ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اس کو کیا اپارچونیٹی آپ لوگوں کے لیے یہاں پر پیدا ہوئی ہے؟ بہت اچھی اپارچونیٹیز ہیں، ملک کا ماحول بالکل بدل گیا ہے جو پہلے تھا. اچھا، ایک خوبصورت بات یہ ہوئی ہے کہ 20 سال پہلے تک جب تک لبرلائزیشن نہیں ہوا تھا خود انڈیا میں اور یہاں پر، تو اس وقت تک ہم لوگ، جیسے ہم نے تو وہ وقت دیکھا ہے کہ جب ہم پہچانے جاتے تھے صرف بلو کالر جابس کے لیے، 80% ہمارے لوگ بلو کالر جابس میں تھے اور 10% 15% جو ہے وہ وائٹ کالر جاب. ایجوکیشنل پالیسی اور ان کی ٹریننگ کا اثر تھا کہ وہ ماحول چینج ہو گیا اور اب بلو کالر جابس میں اتنے نہیں ہیں جتنے وائٹ کالر جابس میں ہیں اور آئی ٹی میں ان کا فل کنٹرول ہے. تو اس کی وجہ سے انڈین لوگوں کی ویلیو بہت بڑھی ہے اور ان کو بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اور ریسپیکٹفل ہر جگہ وہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ انہوں نے بہت زیادہ کام کیا ہے اور یہ لوگ، ان کی عزت ہونی چاہیے. تو اب وہ جو جابس سے پہلے جو اتنے زیادہ عزت نہیں کی جاتی تھی، اب پوری کمیونٹی کو بڑی عزت کے ساتھ ٹریٹ کرتے ہیں یہ لوگ. اور آنے والے وقت میں انڈینز کے لیے بڑی اچھی اپارچونیٹیز ہیں کیونکہ ان لوگوں نے جو پہلے سے کام کر رہے تھے انہوں نے ایسا بیس بنایا ہوا ہے یہاں اپنی سخت محنت اور ایمانداری سے، جو وہ ٹرسٹ پیدا کر دیا ہے کہ آنے والی نسل کے لیے یا آنے والے جو بزنس ٹائکونس ہیں ان کے لیے بڑا اچھا ایٹماسفیئر ہے کیونکہ پہلے سے وہ تیاری کی گئی ہے. وہ 40 سالوں میں جو بیس تیار ہوا، کمیونٹی میں جو بیس تیار کیا تھا اس کا پھل اٹھانے کا موقع اب ہے. تو آپ کو نئی آنے والی لوگوں کو اتنی زیادہ محنت اپنے آپ کو پروف کرنے کے لیے نہیں کرنی کیونکہ وہ آلریڈی پروون فیکٹ ہے اور وہ پروون فیکٹ ہونے کا اس وقت بہترین موقع ہے کہ ہم اس کا فائدہ اٹھا سکیں اور آنے والے لوگ یہاں پہ بزنس کی اپارچونیٹیز کو حاصل کر سکیں اور اس میں اپنا یوگدان کر سکیں، شیئر اپنا لیں. بہت بہت شکریہ. یہ تھے ندیم ترین صاحب جو ہندوستان ہی نہیں پوری دنیا بھر میں ان کا نام جانا جاتا ہے اور ایک ترقی یافتہ شخص کے طور پر جانے جاتے ہیں. جب ہندوستان جاتے ہیں تو مختلف سرگرمیوں کا حصہ ہوتے ہیں، ادبی سرگرمیوں کا حصہ ہوتے ہیں، سماجی سرگرمیوں کا حصہ ہوتے ہیں. میں ایک چیز اپنی گفتگو میں ہمیشہ کہتا ہوں جب ایسے لوگوں سے ملاقات کرتا ہوں کہ زندگی میں 3 مواقع اگر کسی کو ملتے ہیں، لرن کرنے کا، ارن کرنے کا اور ریٹرن کرنے کا. تو پہلے تو لرننگ ہوتی ہے، بعد میں ارننگ ہوتی ہے، یعنی آدمی کام کرتا ہے اور اس کے بعد اگر ارننگ کر لیتا ہے تو اس کی ذمہ داری پھر بڑھ جاتی ہے کہ سوسائٹی کو ریٹرن کرے. ریٹرن کر رہے ہیں. بہت شکریہ سر. تھینک یو.